إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. عبادت کی نیت سے کھانا پینا چھوڑنا اور اپنی بیوی سے ہم بستری چھوڑنا ثواب کی امید رکھتے ہوئے طلوع فجر سے لے کر غروب آفتاب تک یہ عمل روزہ کہلاتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اسلام کا تعارف کرواتے ہوئے، بنی الاسلام علی خمس، اسلام کے پانچ ستون ہیں جس پر اسلام کی بلڈنگ استوار ہے، کھڑی ہے. اور یہ یاد کر لیجئے، ان ستونوں میں سے اگر کسی نے کسی ایک کا انکار کیا تو اس نے اسلام کی بلڈنگ کو گرا دیا. اب وہ پانچ چیزیں کیا ہیں جس پر اسلام کی یہ بلڈنگ کھڑی ہے؟ اللہ کے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، شہادت ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ. سب سے پہلی چیز اسلام کی بنیاد، جس پر اسلام، مسلمان جس کے اقرار کرنے کے بعد ایمان کے دائرے، اسلام کے دائرے میں داخل ہوتا ہے، وہ لا الہ الا اللہ کی گواہی کہ اللہ عز و جل کے علاوہ کوئی الہ نہیں، کوئی مشکل کشا نہیں، کوئی عبادت کے لائق نہیں، کوئی معبود برحق نہیں، اور محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم مالک عز و جل کے سچے رسول، اللہ کے بندے. یہ پہلی چیز ہے، جو اس کو تسلیم کر لے پھر اس کے بعد اللہ کے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، وَإِقَامِ الصَّلَاةِ وَإِيتَاءِ الزَّكَاءِ. پھر وہ نماز کی ادائیگی کرے، پھر زکوٰۃ ادا کرے. جو توحید کو سمجھے، اسلام اس کو دوسری چیز کی دعوت دیتا ہے، اور وہ چیز نماز کا قیام. جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت معاذ کو یمن کی طرف روانہ کرتے ہوئے دعوت کا اسلوب سکھاتے ہیں، اے معاذ، سب سے پہلے ان لوگوں کو جس چیز کی دعوت دینا وہ لا الہ الا اللہ کی دعوت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو قبول کرنے کی دعوت. اگر یہ اس کو مان لے پھر ان کو نماز کی دعوت دینا، اگر نماز کی دعوت کو مان لے تو پھر ان کو زکوٰۃ کی دعوت دینا. تو یہ حدیث بھی ہمارے سامنے اسلام کے ستون گنوا رہی ہے، سب سے پہلے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کے اقرار، پھر نماز کی ادائیگی، پھر مالک عز و جل اگر مال دے تو اس میں سے زکوٰۃ ادا کرنا، وحج البیت وصوم رمضان. اور پھر اللہ مال دے، اللہ پیسہ دے، طاقت دے، استطاعت دے، تو زندگی میں ایک مرتبہ اللہ عز و جل کے گھر کا حج کرنا. اور اللہ اگر رمضان کا مہینہ ہماری زندگیوں میں آئے تو اس رمضان کے مہینے میں روزے رکھنا. یہ چوتھا رکن ہے جس پر روزے فرض ہو، جو روزہ رکھنے کی استطاعت رکھتا ہو اور پھر وہ رمضان کے روزے نہ رکھے، جس کے اوپر زکوٰۃ فرض ہو اور پھر وہ زکوٰۃ ادا نہ کرے، اس نے اسلام کے ستون کو گرا دیا. اور جس نے اسلام کے ایک ستون کو گرا دیا، اس کی اسلام کی بلڈنگ گر گئی. اس لیے ابو بکر رضی اللہ عنہ ورضا جب زکوٰۃ کا انکار کرنے والوں سے جہاد کے لیے اعلان کرتے ہیں تو صحابہ کہتے ہیں، اے اللہ کے پیارے حبیب محمد علیہ الصلوۃ والسلام کے پہلے خلیفہ، کیا تو ان سے جنگ کرے گا،
ان سے جہاد کرے گا جو نماز پڑھتے ہیں جو حج کرتے ہیں جو روزے رکھتے ہیں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورضا فرمانے لگے ہاں میں ان سے جنگ کروں گا جو زکاة اور نماز میں فرق کریں گے اللہ کی قسم اگر ایک رسی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا کرتے تھے مجھے دینے سے انکار کریں گے اس رسی کے لینے کے لیے بھی میں جہاد کروں گا کیونکہ اسلام کے پانچ ستونوں میں سے اگر کسی نے ایک کا انکار کیا تو وہ اسلام کے دائرے سے نکل جاتا ہے اس کی یہ بلڈنگ گر جاتی ہے دو ہجری کے اندر مالک عز و جل کی طرف سے یہ روضہ اہل ایمان پر فرض ہوا قرآن حکیم بیان فرماتا ہے یا ایہا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام اے اہل ایمان تم پر روضے فرض کیے گئے ہیں کما کتب علی الذین من قبلکم جیسے تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے یہ روضے رکھوانے کا مقصد کیا ہے تمہیں صبح سے شام تک بھوکا اور پیاسا رکھنے کا مقصد کیا ہے لعلکم تتقون تاکہ تم متقی بن جاؤ تمہارے دل میں اللہ کا ڈر اللہ کا تقوی اللہ کا خوف پیدا ہو جائے اللہ کی عبادت کا مفہوم تمہارے دلوں میں اتر جائے پانی حلال ہے کھانا حلال ہے پاک ہے موجود ہے کمرے کے اندر تنہا ہو کوئی نہیں دیکھ رہا لیکن رمضان کے دنوں کے اندر اس پانی کو اپنے پیٹ میں نہیں اتارتے اس کھانے کو حلق سے نیچے نہیں اتارتے کیوں اللہ کے ڈر کی وجہ سے یہ اللہ ٹریننگ کورس کروا رہا ہے تربیت کر رہا ہے یہ رمضان کا ایک مہینہ باقی مہینوں کے لیے ہمیں راستہ اور منہج دے رہا ہے کہ اگر تم اللہ کے حکم سے دن کے اندر حلال چیزوں سے باز آ جاتے ہو تو افطاری کرنے کے بعد اللہ نے جو چیزیں حرام کی ہیں اس سے بھی باز آ جاؤ اس روزوں کا مقصد اس عبادت کا مقصد لعلکم تتقون تاکہ تمہارے دلوں میں اللہ کا ڈر پیدا ہو اللہ کا خوف اور تقویٰ پیدا ہو کہ پانی ہے تو حلال لیکن چونکہ میں روزے سے ہوں اللہ کی شریعت مجھے اجازت نہیں دیتی میں اس پانی کو پیوں کھانے کو کھاؤں بیوی کے قریب جاؤں یہ سبق ہے یہ آپ کی تربیت ہے جب آپ نے افطار کر لیا اب بھی خیال کرو میں سگریٹ پی رہا ہوں سارا دن سگریٹ نہیں پی اس لیے کہ اللہ نے حرام اللہ کی طرف سے پابندی پانی پر پابندی کھانوں پر پابندی پھلوں پر پابندی اب افطاری کرنے کے بعد میں اب بھی اسی اللہ کا پابند ہوں میں آزاد نہیں ہوا مسلمان کی ساری زندگی اللہ کی شریعت کی غلامی میں گزرتی ہے تو افطاری کے بعد دیکھوں میں حلال کھا رہا ہوں یا حرام اور یہ روضہ پوری امت مسلمہ کا اتفاق ہے کہ مسلمانوں پر یہ فرض ہے اس کی فرضیت کا انکار کرنے والا کافر ہے آپ نے اکثر دیکھے ہوں گے مسلمان رمضان کا روضہ آتا ہے نمازیں پڑھ رہا ہے روزے نہیں رکھتا اندر کمرے میں بیٹھ کے چھپ کے کھا لیتا ہے جس طرح نماز کا تارک کافر ہے اسی طرح روزے کا انکاری بھی کافر ہے اور یہاں پر بڑی عجیب بات جو اکثر ہمارے دیکھنے میں آتی ہے رمضان کے روزوں میں رمضان کے مہینے میں مسلمان روزے سے رہتا ہے سحری کھا کر سوتا ہے عصر پہ اٹھتا ہے عصر کے بھی 5 بجے 6 بجے اٹھتا ہے ظہر کی نماز نہیں پڑھتا عصر کی نماز بھی نہیں پڑھتا اسے پوچھو بھائی یہ کیا کہا جی آپ کو نہیں پتا میں نے روزہ رکھا ہوا ہے اب وہ روزے رکھ رہا ہے لیکن نمازوں سے فارغ ہے نمازیں نہیں پڑھتا تو ایسا روزے دار بھوکا اور پیاسا رہ رہا ہے اس کے روزوں کی اللہ کے دربار میں کوئی قیمت نہیں جو 2 بجے سحری کھا کے سو جائے نہ فجر پڑھے نہ زور پڑھے نہ عصر پڑھے اور کوئی پوچھے کیوں نہیں پڑھتا جی بس روزہ رکھا تھا نا تو بھوک لگتی ہے پیاس لگتی ہے جاگتے ہوئے سارا دن سو کر گزارتا ساری رات جا کر گزارتا جو نماز کا تاریخ ہے اس کے روزے اس کے لیے کوئی فائدہ مند نہیں اور جو روزوں کا تاریخ ہے جو روزوں کا انکاری ہے اس کی نماز اور اس کا لا الہ الا اللہ اس کے لیے کوئی فائدہ مند نہیں رمضان کے یہ روزے ہر مسلمان بالغ عاقل مقیم مرد عورت ان پہ فرض ہے ہاں اگر وہ سفر کی حالت میں ہے چاہے افطار کر لے چاہے رکھ لے اور رمضان کے بعد جتنے دن سفر میں رہا اس نے روزے نہیں رکھے اس کی قضا ادا کرے اور یہ روزے رکھنے کے لیے
حالت ایمان ثواب کی نیت یہ بڑی ضروری ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبی. یہ بڑی عظیم خوشخبری اہل ایمان کے لیے. یہ رمضان کا مہینہ جو ابھی انقریب آنے والا ہے ابھی سے اس کی تیاری کر لو. یہ رجب کا مہینہ ہے, اگلا شعبان ہے, پھر رمضان ہے, ابھی سے ذہن سازی کرو. جیسے تاجر کاروبار کے لیے حج کا سیزن ہو, کاروباری سیزن ہو, تاجر پہلے سے پلاننگ کرتے ہیں اس سیزن میں میں نے کیا کمانا ہے. یہ رمضان کا مہینہ نیکیوں کا سیزن ہے, نیکیوں کی بہار ہے, توبہ کا سیزن ہے, معافی کا سیزن ہے, جنت میں آسانی سے داخل ہونے کا سیزن ہے. کیسے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبی. جو انسان رمضان میں روزے رکھ لے دو شرطیں بنیادی, ایمانا حالت ایمان میں و احتسابا نیکی کی امید رکھتے ہوئے. من صام رمضان ایمانا و احتسابا جو حالت ایمان میں ثواب کی امید, اجر کی امید, نیکی کی امید سے روزہ رکھ لیتا ہے غفر له ما تقدم من ذنبی, اللہ اس کی زندگی کے پچھلے ہر گناہ کو معاف کر دیتا ہے. یہ اللہ کی طرف سے اعلان, یہ اللہ کی رحمت کا معاملہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبی جو حالت ایمان میں ثواب کی امید سے روزے رکھ لیتا ہے, قیام کر لیتا ہے, تراوی پڑھتا ہے, اللہ کے لیے جاگتا ہے, تو پھر نتیجہ وہی نکلتا ہے غفر له ما تقدم من ذنبی, اللہ اس کی زندگی کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. اس حدیث سے ثابت کیا ہوا کہ روزہ رکھتے ہوئے ہماری نیت کیا ہو. یار رکھ ہی لینے ہیں, نہ رکھیں گے تو لوگ کی کہیں گے, لوگ کیا کہیں گے اگر نہ روزہ رکھا, لوگ تانے دیں گے, باتیں بنائیں گے. دکھلاوا اور ریاکاری ہے تو یہ روزے بیکار ہیں. اگر دکھلاوا اور ریاکاری کا روزہ رکھا, ثواب کی امید دل میں نہیں, اللہ کو راضی کرنا مقصد نہیں, لوگوں کے درمیان تشہیر ہے, لوگوں کو دکھلانا مقصود ہے, تو یہ ساری عبادت بیکار ہو جاتی ہے. اور اگر روزہ رکھنے کے بعد یاد کر لیجئے روزہ صرف کھانے پینے سے رکنے کا نام نہیں. روزہ رکھا ہوا گالی پہ گالی دے رہا ہے, روزہ رکھا ہوا فلمیں دیکھ رہا ہے, روزہ رکھا ہوا گانے سن رہا ہے, روزہ رکھا ہوا غیبتیں کر رہا ہے, روزہ رکھا ہوا چغلیاں کر رہا ہے, روزہ رکھا ہوا جھوٹ بول رہا ہے, تو یہ روزہ اس کا بیکار ہے. کیونکہ روزہ صرف کھانے پینے اور شہوت پوری کرنے سے رکنے کا نام نہیں, بلکہ روزہ کس چیز کا نام ہے. آئیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان سنیں جو صحیح بخاری میں موجود ہے من لم یدع قول الزور جو جھوٹ بولنے سے باز نہ آئے, والعمل بھی اس پر عمل کرنے سے باز نہ آئے, جھوٹ بولنے سے نہیں رکتا, جھوٹی باتوں پہ عمل کرنے سے نہیں رکتا, فلیس للہ حاجتا اللہ کو کوئی ضرورت نہیں, اللہ کو کوئی حاجت نہیں کہ یہ بھوکا اور پیاسا رہتا ہے, اللہ کو اس کے بھوک پیاس کی کوئی ضرورت نہیں, یہ اپنا کھانا چھوڑ دے اپنا پینا چھوڑ دے, لیکن یہ کھانا اور پینا چھوڑنا اللہ کے ہاں میزان میں اس کے لیے وزن نہیں رکھتے. کیونکہ روزہ سارے اعضاء کا روزہ ہوتا ہے, ہاں کا روزہ ہے, ہاتھ کا روزہ ہے, زبان کا روزہ ہے, ہر عمل کو روک لیجئے, روزہ تو ڈھال ہے, ہر عمل کو روکیے, ہر غیر شرعی عمل, ہر وہ عمل جس سے آپ کے روزے کے نمبر کم ہو, آپ کی عبادت کے نمبر کم ہو, اس سے رک جائیے. میں کھانا پینا چھوڑ دوں اور سارا دن ٹیلی ویژن کے سامنے, ڈش انٹینے کے سامنے, کیبل کے سامنے, سیڑھیوں کے سامنے گزاروں, میں روزے دار ہوں, جھوٹ بولتا ہوں, میں نے روزہ رکھا لیکن جھوٹ ویسے ہی, غیبت اور چگلیے, لوگوں کی کس کی اس کو لگائی, اس کی اس کو لگائی, اس کو اس سے لڑوایا, اس کو اس سے لڑوایا, تو یہ روزہ نہیں, اللہ کو کوئی حاجت نہیں. جو روزہ رکھنے کے بعد جھوٹ بولنا اور جھوٹ پہ عمل کرنا اس سے باز نہیں آتا, اس کی یہ عبادت بیکار ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الصیام جنہ فاذا کان یوم صوم احدکم فلا یرفث
ولا يسخط فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني صائم. روزہ ایک ڈھال ہے، جہنم سے ڈھال ہے. جب بھی تم میں سے کوئی روزہ دار ہو وہ گالیاں نہ دے، وہ گندی باتیں نہ کرے، وہ زبان سوچ سمجھ کے استعمال کرے، کسی سے لڑائی نہ کرے، اور اگر کوئی اس کو گالی دے، کوئی اس سے لڑائی کرے تو اس کو جواب میں کیا کہے؟ انی صائم، میں روزے سے ہوں. بھائی تیری مرضی ہے، تو نے مارنا ہے مار لے، تو نے گالیاں دینی ہے دے لے، میں تو حالت روزہ میں ہوں، میں تیری باتوں کا جواب نہیں دے سکتا. اور جب مسلمان کسی کی زیادتی پہ خاموش ہو جاتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں دو آدمی کسی مسئلے میں جھگڑے، یہ کہے میرا حق ہے، یہ کہے میرا حق ہے، کسی چیز پہ دعویٰ ہے، وہ کہتا ہے میرا ہے، وہ کہتا ہے میرا، اسی پہ جھگڑا ہو رہا ہے. پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں حق والا، سچ والا، جس کا وہ حصہ بنتا ہے، اگر جھگڑا ختم کرنے کی نیت سے اپنے حق سے دستبردار ہو جاتا ہے کہ یار تو لڑ نہ، لے لے جان چھوڑ، لڑائی نہ کر، گالیاں نہ دے، پیارے حبیب فرماتے ہیں میں اس کے لیے جنت میں ایک چبوترے کی گارنٹی دیتا ہوں. تو روزے کی حالت میں اگر کوئی لڑتا ہے، کوئی گالی دیتا ہے، کوئی مارتا ہے، کوئی آپ پر بدتمیزی کا مظاہرہ کرتا ہے، تو اس کو ایک جواب دیجئے، انی صائم، میں تو روزے دار ہوں، میں تیری بات کا جواب نہیں دے سکتا. روزے دار کو چاہیے ہر طرح کی بری باتوں سے، فضول کلام سے، فضول باتوں سے اپنے آپ کو، اپنے دامن کو بچا کر رکھے. اور سوچ لیجئے جب کسی کی لڑائی کا جواب نہیں دینا، جھوٹ نہیں بولنا، غیبتیں نہیں کرنی، چگلی نہیں کرنی، تو کیا روزے دار کے لیے جائز ہے کہ وہ سارا سارا دن ٹیلی ویژن کے سامنے بیٹھ کر فضول کاموں میں اپنا وقت گزار دے؟ یہ روزہ اور یہ حالت روزہ تو بڑا عظیم عمل ہے. اس عمل میں دعا کیجئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں روزے دار کی دعا کو اللہ رد نہیں کیا کرتا. مالک عز و جل فرماتا ہے، حدیث قدسی ہے، آدم کے ہر بیٹے کا عمل، اس کا ہر عمل، آدم کے بیٹے کا ہر عمل اس کے لیے ہے. وہ نیکی کرتا ہے، اس کی نیکی میں اضافہ کیا جاتا ہے، ایک نیکی کرے گا، مالک عز و جل فرماتا ہے ایک نیکی کو 10 گنا بڑھا کر اجر دیتا ہوں، اور 10 گنا سے لے کے 700 گنا تک بھی اجر بڑھ جاتا ہے. آدم کا بیٹا ایک نیکی کرے، 10 گنا اس کو ثواب ملتا ہے، 700 گنا تک بھی ثواب دیتا ہوں. لیکن سنو، الصوم لی وانا اجزی بہی، لیکن روزے کی یہ مثال نہیں ہے لوگو، باقی نیکیوں کا یہ معاملہ ہے. ایک نیکی کرو گے 700 اجر پاؤ گے، لیکن مالک کہتا ہے روزہ خاص میرے لیے ہے، اس کی جزا اور ثواب بھی قیامت کے دن میں ہی عطا کروں گا. الصوم لی، مالی کہتا ہے روزہ میرے لیے، اس کی جزا بھی میں نے دینی ہے. روزہ گناہوں کے خاتمے کا سبب بن جاتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں 5 نمازیں، جمعے کے بعد دوسرا جمعہ، رمضان کے بعد دوسرا رمضان، 5 نمازیں، جمعے کے بعد دوسرا جمعہ، رمضان کے بعد دوسرا رمضان، درمیان کے گناہوں کے لیے کفارہ بن جاتا ہے، بشرطی کہ یہ آدمی اس دوران گناہ کبیرہ کا ارتکاب نہ کرے. صحیح مسلم میں یہ روایت ہے. یہ رمضان کے آپ نے روزے رکھے، اگلے رمضان تک صغیرہ جتنے آپ سے گناہ ہوئے آپ نے کبیرہ کا ارتکاب نہیں کیا، اگلا رمضان آ گیا اس کے روزے رکھے، اللہ اپنی رحمت سے اس پورے سال کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. یہ مالک کی عطا ہے. روزہ قیامت کے دن سفارش کرے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الصیام والقرآن یشفعان للعبد. قیامت کا دن ہوگا، اللہ اکبر، یہاں تو کہنے والے بڑا کچھ کہہ جاتے ہیں، جہنم میں میں تو کیا، میرا سایہ بھی نہ جائے گا، غوث پاک سے دیکھا نہ جائے گا، غوث کا دامن پکڑ کے مچل جائیں گے اور چپٹ جائیں گے اور پکڑ لیں گے، غوث چھڑا لیں گے، بابا چھڑا لے گا، مولا علی چھڑا لے گا، حشر کا میدان ہوگا، علی علی کا نعرہ ہوگا، ملنگوں کا قبضہ ہوگا، کہنے والے بڑا کچھ کہتے ہیں، لیکن سنیے
قیامت کا منظر بڑا عجیب ہے یہ پیر یہ بابے یہ مولوی یہ ملا جو یہاں پر جیب بھرنے کے لیے اور پیٹ بھرنے کے لیے کہہ دیتے ہیں فکر نہ کرو ساڑھی گیارویں دن دے رہے آجے اسی جانے تو رب جانے آپ پہ نبڑنا گے لیکن قیامت کا منظر کیا ہے محمد کریم علیہ السلام مومنوں کی ماں عائشہ کی گود میں سر رکھے لیٹے ہوئے سوئے ہوئے عائشہ کی آنکھوں سے آنسو گرتا ہے آقا کے چہرے مبارک پر اٹھ جاتے ہیں کہتے ہیں عائشہ کیوں رو رہی ہے جواب میں کہتی ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت یاد آ گئی تھی حشر کا میدان یاد آیا تھا اللہ کے پیارے حبیب کائنات میں آپ کو عائشہ سے بڑھ کر کسی سے پیار نہیں ہے کیا اس عائشہ کو حشر کے میدان میں یاد رکھو گے پیارے حبیب علیہ السلام نے فرمایا عائشہ تین موقع آنے والے ہیں تین گھڑیاں ایسی ہیں کوئی کسی کو یاد نہیں رکھے گا محمد عائشہ کو بھول جائیں گے صلی اللہ علیہ وسلم یہ وہ منظر ہے قیامت کا لیکن یاد کیجئے اللہ کے پیارے حبیب روزوں کے بارے میں کیا فرما رہے ہیں قیامت کا دن ہوگا یہ روزہ یہ قرآن قیامت کے دن سفارشی بن کے اللہ کے دربار میں پیش ہوگا روزہ کہے گا اللہ کمرے میں کیلا ہوتا تھا فریج میں پھل ہوتے تھے کھانا موجود تھا سب کچھ لیکن اللہ میں اس کے اور اس کی تمناؤں کے درمیان میں رکاوٹ بنا رہا ہوں اللہ اس نے میرا خیال رکھتے ہوئے کبھی تیری نافرمانی نہیں کی قرآن کہے گا اللہ لوگ راتوں کو سوتے تھے کاروبار کرتے تھے میں اس کو ساری رات جگایا کرتا تھا یا رات کا کچھ حصہ جگایا کرتا تھا یا میری تلاوت کرتا تھا اللہ آج یہ تیرا بندہ تیرے سامنے ہے دنیا میں اس نے ہمارا خیال رکھا آج ہم اس کی سفارش کرتے ہیں اللہ اس کو معاف کر دے پیارے حبیب نے فرمایا اللہ عز و جل روزے اور قرآن کی شفاعت قبول کر کے اس بندے کو جنت عطا کر دے گا یہ رمضان کا مہینہ لڈو کھیلنے کے لیے نہیں روزہ رکھ کر سونے کے لیے نہیں اس کے دن اور راتیں ضائع کرنے کے لیے نہیں گندے چینل کے سامنے بیٹھ کے وقت گزاری کے لیے نہیں یہ 30 دن کا سیزن آج پتہ لگتا ہے پہلا روزہ ہے اور کچھ دنوں بعد پتہ لگتا ہے رمضان جدا ہو گیا اس کو کمائیے اس میں اپنے سفارشی ڈھونڈیے اور قرآن بھی سفارشی ہوگا قیامت کے دن اور یہ روزے کی عبادت آپ کے لیے شفاعت کا سبب بنے گی مسند احمد میں یہ روایت ہے روزے دار افطار کے وقت پیارے حبیب علیہ السلام نے فرمایا صحیح بخاری میں یہ حدیث ہے روزے دار کے لیے دو خوشی ہے دو خوشیے ہیں ایک جب افطاری کرتا ہے تب اس کو خوشی ملتی ہے اور ایک جب قیامت کے دن اللہ سے ملاقات کرے گا اس وقت یہ عمل اس کے لیے خوشی کا سبب بن جائے گا کیسے خوشی کا سبب بنے گا مالک عز و جل نے جنت میں ایک دروازہ باب الریان روزے داروں کے لیے خاص کیا ہے جہاں سے صرف روزے دار گزریں گے اور جب روزے دار اس دروازے سے جنت میں داخل ہو جائیں گے یہ دروازہ بند کر دیا جائے گا یہ روزہ بڑی عظیم عمل ہے یہ بڑی عظیم نیکی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حفصہ سے جب ناراض ہوتے ہیں آسمان سے جبرائیل اتر آتا ہے اور کہتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حفصہ سے رجوع کیجئے یہ دنیا میں بھی آپ کی بیوی ہے یہ جنت میں بھی آپ کی بیوی ہے اللہ کو یہ بندی بڑی پسند ہے کیوں انہا قوامت سواما اللہ کے پیارے حبیب یہ ایک عمل کرتی ہے اور اس کا یہ عمل اللہ کے ہاں بڑا عظیم مقام پر پہنچ چکا ہے یہ قیام بہت کرتی ہے اور روزے بہت رکھتی ہے یہ قیام اور صیام اس کی یہ نیکی اللہ کے ہاں بڑا عظیم مقام رکھتی ہے اس سے رجوع کیجئے یہ دنیا میں بھی آپ کی بیوی ہے اور جنت میں بھی آپ کی بیوی ہے روزے دار جب روزہ رکھتا ہے اس کے منہ میں ایک بو پیدا ہوتی ہے وہ دنیا والوں کے لیے تو بو ہوگی لیکن یاد کر لیجئے اللہ کے ہاں یہ بو کستوری کی خوشبو سے زیادہ پیاری ہے صحیح بخاری و مسلم کی یہ روایت ہے اور جو ایک دن اللہ عز و جل کے لیے ایک دن روزہ رکھتا ہے ایک روزہ اللہ کے لیے رکھنا مالک عز و جل اس کے چہرے کو 70 سال جہنم سے دور کر دیتے ہیں ایک روزہ اور یہ نفلی روزوں کا ذکر ہے ایک روزہ رکھنے والا انسان جہنم سے اس کے چہرے کو 70 سال دور کر دیا جاتا ہے
اور جو رمضان کے روزے رکھ لے اور رمضان کے روزوں کے بعد پھر 6 روزے شوال کے بھی رکھ لے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جس نے رمضان کے روزے رکھے 30 روزے یا 29 روزے اور پھر 6 روزے شوال کے رکھ لے کتنے ہو گئے 35 یا 36. جو 36 روزے رکھ لیتا ہے اللہ اس کو پورے سال کے روزوں کا اجر عطا کر دیتا ہے. یہ اللہ کی رحمت ہے, یہ اپنے اہل ایمان بندوں پر اللہ کی عطا کا ایک منظر ہے. اور جس نے روزے دار کو افطار کروایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, ترمذی میں یہ روایت موجود ہے, جب انسان مسلمان دوسرے مسلمان روزے دار کی افطاری کرواتا ہے جتنا اللہ ثواب روزے دار کو دیتا ہے اتنا ہی اجر افطاری کروانے والے کو بھی دے دیتا ہے, اور روزہ رکھنے والے کے اجر میں کوئی کمی نہیں ہوتی. جتنا ثواب روزے دار کا اتنا ہی ثواب مالک عز و جل افطاری کروانے والے کو بھی دے دیتا ہے. ہر مہینے کے اندر کوشش کیجئے کم از کم 3 روزے رکھیں, تلاش کیجئے, یاد کیجئے, اپنی ڈائریوں میں روٹین بنائیے, عادت بنائیے. عرفہ کا دن آئے جب حاجی عرفات میں اکٹھے ہو اس دن کو روزہ رکھیے, عاشورہ کا روزہ رکھیے, اور جمعرات اور سوموار کا روزہ رکھیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس دن اعمال اللہ کے دربار میں بلند ہوتے ہیں, اور میرا جی چاہتا ہے جب میرے اعمال اللہ کے دربار میں بلند ہو تو اس میں لکھا ہوا ہو تیرا بندہ آج روزے سے تھا. اللہ کے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہر مہینے میں 3 دن کے روزے, رمضان کے روزے اگلے رمضان تک اس کے لیے کفارہ بن جاتے ہیں, اور یہ ہمیشہ کا روزہ ہے جو 3 دن روزے رکھے, رمضان کے روزے رکھے, یہ ایسے ہے جیسے ہمیشہ کا روزے دار ہے. اور جو عرفہ کا روزہ رکھ لیتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مجھے امید ہے اس کے اللہ 2 سال کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. اور جو عاشورہ کا روزہ رکھتے ہیں, اور یاد کر لیجئے عاشورہ کے روزے کا تعلق شہادت حسین سے نہیں ہے, کربلا کے قصے سے نہیں ہے, بلکہ یہ روزہ اسلام سے پہلے بھی معروف تھا. اللہ کے پیارے حبیب مدینے میں آئے علیہ الصلوۃ والسلام, یہودیوں کو دیکھا روزہ رکھ رہے, کہا یہ کیسا روزہ ہے, کہا یہ موسیٰ علیہ السلام کو نجات ملی تھی فرعون سے, فرعون غرق ہوا تھا, اس کی خوشی میں ہم یہ روزہ رکھتے ہیں. اللہ کے پیارے حبیب نے فرمایا موسیٰ تو ہمارا بھائی ہے, ہم زیادہ حق رکھتے ہیں کہ ہم یہ روزہ رکھیں, لیکن سنو یہودیوں کی مخالفت کرو, ایک دن زیادہ وہ 10 کا رکھتے ہیں, تم اس کے ساتھ ناؤ کو ملا لو تاکہ وہ عمل بھی ہو جائے اور یہودیوں کی مخالفت بھی ہو جائے. اور ہر مہینے کے 3 روزوں کے بارے میں عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ ورضا, ابن مسعود اور ابو ذر سے جو روایت آتی ہے وہ عربی تاریخ کی 13, 14 اور 15, یہ 3 دن روزے رکھیے, اور اس کا پھر مالک کی طرف سے اس کا بدلہ اور اس کی عطا ایسے جیسے انسان ہمیشہ سے روزے دار ہے. یہ رمضان کا مہینہ بہاروں کا مہینہ ہے, نیکیوں کا مہینہ ہے, یہ نیکیوں کا سیزن ہے. یاد کر لیجئے جب رمضان کا مہینہ آتا ہے آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں, جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں, جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں, شیاطین کو قید کر دیا جاتا ہے. صحیح بخاری اور مسلم میں یہ روایت موجود ہے, آسمان کے دروازے کھل گئے, جنت کو سجا دیا گیا, جنت کے دروازے کھول دیے گئے, شیطانوں کو قید کر دیا گیا. اب بھی کوئی بدنصیب نیکی کی طرف نہ بڑھے, وہ اپنے دل کی سیاہی پہ پھر اپنے من کو برا کہے. اللہ کی طرف سے تو عطا کا وہ معاملہ ہے کہ چھوٹے چھوٹے عمل پر انسان کے گناہوں کو معاف کر دیا جاتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر تم اپنے ملازموں کے کام میں ان کے ٹائم میں ڈیوٹی کے ٹائم میں تھوڑی سی کمی کر دیتے ہو اس لیے کہ یہ روزے دار ہے بیچارہ پریشان ہوگا, تمہارے اس عمل سے بھی اللہ راضی ہو کر تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا. اس مہینے میں قیام کیجئے ایمان اور ثواب کی نیت سے. تو یہ راتوں کا تراوی پڑھنا کتنا ٹائم لگتا ہے تراوی پڑھنے میں, آدھا گھنٹہ, پونا گھنٹہ لگا لو, کوئی قاری صاحب بڑی اچھی تلاوت کریں تو پونا گھنٹہ لگا لو. یہ 45 منٹ کا عمل
اگر ایمان سلامت ہے ثواب کی امید ہے انسان کی زندگی کے گناہوں کو معاف کروا دیتا ہے یہ رمضان کی بہاریں یہ نیکییں یہ اللہ کی طرف سے عطا اس کی پلان کرو اس کے لیے ابھی سے پروگرام بناؤ میں نے رمضان کا استقبال کیسے کرنا ہے رمضان کی تین راتیں 23, 25, 27 کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود تراویح کی نماز پڑھائی خود جماعت کروائی اور یہ 8 رکعت 3 وتر ملا کر 11 رکعت کی نماز حضرت جابر رضی اللہ عنہ ورضا فرماتے ہیں صلی بنا رسول اللہ فی شہر رمضان 8 رکعات اللہ کے پیارے حبیب علیہ السلام نے ہمیں رمضان کے اندر 8 رکعت تراویح پڑھائی 3 وتر پڑھائے 3 دن یہ پڑھنے کے بعد صحابہ پھر اکٹھے ہوئے اللہ کے نبی علیہ السلام دیکھ رہے ہیں ان کی آوازیں سن رہے ہیں کہ صحابہ نماز کے لیے کھڑے ہیں انتظار میں ہیں اکٹھے ہیں اللہ کے پیارے حبیب باہر نہیں آئے صبح ہو گئی صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم تو انتظار میں تھے آپ کی امامت میں رات کا قیام کرے تراویح پڑھے اللہ کے پیارے حبیب فرماتے ہیں میں ڈر گیا میرے اللہ کے پیارے حبیب رحمت و بھرے نبی رحمت للعالمین نبی کہا میں ڈر گیا کہیں تمہارے اس ذوق اور شوق کو دیکھ کر اللہ تم پہ یہ فرض نہ کر دے اس لیے میں رک گیا تو یہ تراویح کی نماز محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے جب اللہ کے نبی فوت ہو گئے تو شریعت تو پوری ہو گئی اب فرض ہونے کا خطرہ نہ رہا تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ ورضا نے صحابہ کی ڈیوٹی لگا کے باقاعدہ مسلمانوں کی جماعت کروائی اور صحیح بخاری اور مسلم میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے ما کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یزید فی رمضان ولا فی غیره علی 11 رکعہ اللہ کے پیارے حبیب رمضان ہو یا غیر رمضان ہو یہ مسئلہ یاد کر لیجئے اکثر سوالات آتے ہیں رمضان ہو یا غیر رمضان ہو اللہ کے پیارے نبی 11 رکعت سے زیادہ نماز نہیں پڑھا کرتے تھے لیکن ایک اور روایت کے اندر اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے رات کی نماز آپ فرماتے ہیں رات کی نماز 2 2 رکعتیں کر کے ہے کتنی اس حدیث میں کوئی قید نہیں 2 2 رکعتیں اور جب ڈرو اب صبح ہونے والی ہے تو 1 رکعت پڑھ کے ساری کو طاق کر لو اب 2 2 رکعتیں کتنی پڑھیں آپ 4 پڑھیں 6 پڑھیں 8 پڑھیں 10 پڑھیں 20 پڑھیں 40 پڑھیں 50 پڑھیں 100 پڑھیں جتنا آپ کا دل چاہتا ہے پڑھیں یہ نفلی عبادت ہے یہ فرضی عبادت نہیں ہے جتنا آپ پڑھنا چاہیں آپ کو اجازت ہے لیکن جس عمل پر سنت رسول اللہ کی مہر لگے گی جو عمل مسنون کہے گا جو عمل محمد کریم کا طریقہ کار کہے گا وہ عمل اللہ کے پیارے حبیب سے 11 رکعت ثابت ہے اعتراض کرنے والے پھر کرتے ہیں تو اسی کیڑا ماندے ہو مولی صاحب بیت اللہ اور مسجد نبوی کے اندر 20 نہیں ہوتی سوال کرتے ہیں یا نہیں کرتے ارے بھائی یہ نفل ہے آپ 20 پڑھو اور بیت اللہ میں صرف 20 نہیں ہوتی آخری عشرے کے اندر کتنی ہوتی ہیں 30 بھی ہوتی ہیں 33 بھی ہوتی ہیں ایک وتر پڑھ لے تو 31 بھی بن جاتی ہیں اس میں آزادی ہے جتنا چاہے پڑھو لیکن جو عمل سنت محمد کریم کہلائے گا وہ عمل کیا ہے 11 رکعت اچھا میٹھا میٹھا ہپ ہپ کوڑا کوڑا تھو تھو مکہ شریف اور مدینہ شریف کی 20 رکعت بڑی بڑی بڑے موٹے موٹے شیشوں والی عینک سے دیکھ کے نظر آتی ہے 20 رکعتیں مکہ میں اور مدینہ میں اور ہاتھ سینے پہ شیخ عبد الرحمان سدیس کے بندے پہ کسی کو نظر شیخ سعود الشریم کی زور سے آمین نظر سورت فاتحہ کی تلاوت نظر بغیر 1.5 فٹ کی نیت کے اللہ اکبر سے نماز کا آغاز وہ نظر نیت کرتا ہوں نماز کی نماز چاہ پیچھے امام کے منہ میرا خانہ میں دوبارہ واسطے بات اوپر چھت نیچے فرش ادھر کوئی نہیں ادھر بھی کوئی نہیں آگے امام اللہ اکبر یہ 1.5 گز کی جو نیت ہے یہ کبھی سنی ہے شیخ سدیس نے کی ہو شیخ شریم نے کی ہو کبھی انہوں نے ہاتھ کہاں باندھے ہو ہاتھ ان کے سینے پہ فاتحہ کی تلاوت کر رہے آمین آمین کہتے ہیں تو پورا بیت اللہ اور مسجد رسول گونج اٹھتی ہے یہ آمین نظر نہیں آتا یہ فاتحہ نظر نہیں آتی یہ بغیر نیت کے ڈائریکٹ اللہ اکبر سے نماز کا آغاز نظر نہیں آتا وہی ملنگ والی بات ہے ملنگ سے کہا نماز سے پڑھ لیا کر انہوں نے کہا چبڑا قرآن چ آیا ہے لا تقربوا الصلاۃ نماز کے نیڑے بھی نہ جانا
نماز کے قریب بھی نہ جانا اس نے کہا آگے تو پڑھو وانتم سکارا جب نشے میں ہو کو انہیں کی مان لیں بھی اگے پھر بکھان گے آپ کو یہ 20 رکعت ٹھیک ہے ہمیں منظور ہے آپ انڈیا پاکستان میں 20 رکعت نماز پڑھاؤ پڑھاؤ ویسے جیسے شیخ سدیس اور شیخ شریم پڑھاتے ہیں میں آپ کے پیچھے اگر پڑھنے کے لیے تیار ہوں میٹھا میٹھا ہپ ہپ کوڑا کوڑا یہ تو کوئی بات نہیں عمل اجازت ہے 20 پڑھو 30 پڑھو 40 پڑھو لیکن سنت کیا ہے 11 رکعت اور پھر مزے کی بات ہے ٹائم تو وہی ہوتا نا تراویح پڑھنے کا ہمارے انڈیا پاکستان میں تو بھائی زیادہ سے زیادہ مولوی صاحب آدھا گھنٹہ پونا گھنٹہ گھنٹہ لے لیتے ہیں اب دیکھو ایک بندے نے ایک گھنٹے میں 8 پڑھنی ہے اور ایک بندے نے ایک گھنٹے میں کتنی پڑھنی ہے 20 پڑھنی ہے اب جس نے ایک گھنٹے میں 8 پڑھنی ہے اس کی آواز کیسے ہوگی الحمدللہ رب العال سکون سے پڑھے گا نا آرام سے پڑھے گا اور جس نے پتا بھی گھنٹہ بھی اتنا ہے وی بھی پوری کرنے یا نمون اللہ اکبر تعلمون اللہ وچ کارج کی ہویا کوئی شے نہیں پتا الحمدللہ سے شروع کر الحمدللہ رب العالمین الرحمن مالک الیوم الدین ابن الف لام میم اللہ اکبر اللہ اکبر سمجھ آتی درمیان میں قرآن ارے بھائی پڑھو 20 پڑھو لیکن قرآن کا حق تو ادا کرو شیخ سدیس کے پیچھے تراویح پڑھو دل چاہتا ہے واللہ پڑھتا رہے اور ہم سنتے رہے شیخ شریم کے پیچھے پڑھو دل چاہتا ہے وہ قرآن پڑھتے رہے اور ہم سنتے رہے اور ہمارے والے 220 وولٹ پہ لگے ہوئے پتہ ہی نہیں لگتا کی اور کی یہ عبادت اللہ کے ہاں معیار یاد کر لو اللہ کے ہاں معیار کوانٹیٹی نہیں ہے کوالٹی ہے کوانٹیٹی اللہ کے ہاں کثرت معیار نہیں ہے وہاں پر معیار کیا ہے آپ جو عمل کر رہے ہو وہ عمل کیسا ہے تھوڑا اور زیادہ معیار اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا ایک بندے نے آج اللہ کو اللہ کے نام پہ ایک درہم دیا اور ایک نے 1,00,000 درہم دیا ایک درہم والا لاکھ سے جیت گیا ایک درہم والا کتنے سے جیت گیا لاکھ سے جیت صحابہ نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک نے ایک درہم دیا ایک نے لاکھ دیا اللہ نے اجر و ثواب ایک درہم والے کو لاکھ والے سے بھی زیادہ دیا کیوں فرما جس نے ایک دیا تھا اس کے پاس کل 2 درہم تھے اور جس نے لاکھ دیا تھا وہ کروڑوں کا مالک تھا اللہ کے ہاں کوالٹی دیکھی جاتی ہے عمل صالح ہے یا نہیں عمل سنت کے مطابق ہے یا نہیں آپ ٹھکا ٹھک ٹھکا ٹھک کوے کی ٹھونگوں کی طرح 20 چھوڑ کے 100 رکھتے بھی پڑھ لو تو جب کھڑے ہو گئے یہ نماز آپ کو بد دعا دے گی اللہ تجھے ہلاک کرے جیسے تو نے مجھے ہلاک کیا اسی طرح عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ ورضا نے رمضان میں عبی بن کعب اور حضرت تمیم داری کو با جماعت 11 رکعت نماز ادا کرنے کا کروانے کا حکم دیا موتا امام مالک کے اندر یہ روایت موجود ہے اس مہینے کے اندر شب قدر وہ عظیم رات جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من قام لیلۃ القدر جو شب قدر کو قیام کر لے ایمان و احتسابا حالت ایمان ثواب کی امید سے اللہ اس کی زندگی کے سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے اور مالک عز و جل اس رات کے بارے میں فرماتا ہے لیلۃ القدر خیر من الف شہر ایک رات شب قدر یہ رمضان کے آخری عشرے کی تاک راتوں میں ایک رات اس ایک رات کی عبادت ایک ماہ کی عبادت سے زیادہ بہتر ہے ایک ہزار مہینے کی عبادت سے ایک ہزار مہینے اس کی عبادت سے بہتر ہے ایک رات کی عبادت اور ایک ہزار مہینے تقریباً 83 سال کا عرصہ بنتا ہے اس رات کو تلاش کیجئے عائشہ پوچھتی ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں اس رات کو پالوں تو کیا دعا کروں آپ نے فرمایا دعا کرو اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی اللہ تو معاف کرنے والا ہے تو معافی کو پسند کرتا ہے اللہ تو مجھے بھی معاف کر دے کیا مطلب ہوتا ہے مجھے بھی معاف کرنے کا کیا مطلب ہے کتنے معاف کر دے میرے گناہوں میں سے 50% یا سارے گناہ معاف کر دے کوئی گناہ نہ چھوڑے تو جب اللہ کے نبی فرماتے ہیں واعف اللحا ان داڑیوں کو بھی معاف کر دو پھر کہاں سے وہ کچی رکھنے کی اجازت مل جاتی ہے پھر کہاں سے وہ خشخشی داڑھی رکھنے کی اجازت مل جاتی ہے پھر کہاں سے بلیڈ پھیرنے کی اجازت مل جاتی ہے وہاں تو اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں دعا کرو لیلۃ القدر میں میرے سارے گناہوں کو معاف کر دے اور یہاں بھی نبی نے کہا اس داڑھیوں کو معاف کر دے کہ نہیں جی ایک مٹھ ٹھیک رہندی ہے مٹھ تو تھلے کٹ لینی چاہیے اس کو بھی معاف کر دو جیسے اپنے گناہوں کی معافی کا سوال کرتے ہو رمضان میں صدقہ کرنا اور سب سے بہتر صدقہ جو کیا جائے وہ رمضان کے اندر ہے نبی کریم
ماہ رمضان میں صلی اللہ علیہ وسلم باقی مہینوں کی نسبت زیادہ صدقہ کرتے، جس طرح تیز ہوا چلتی ہے اور تیز ہوا اپنے ساتھ بہا کر لے جاتی ہے چیزوں کو، اللہ کے پیارے حبیب اس طرح تیز ہوا کی طرح رمضان کے مہینے کے اندر صدقہ کیا کرتے تھے. اور رمضان میں عمرہ کیجئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رمضان میں عمرہ ایسے ہے جیسے وہ عمرہ کرنے والا محمد کریم کے ساتھ حج کر رہا ہے. رمضان میں عمرہ اس کو اتنا اجر و ثواب ملتا ہے جیسے اس نے پیارے حبیب علیہ السلام کے ساتھ عمرہ کیا، حج کیا. اور یہ رمضان کا مہینہ قرآن کا مہینہ ہے. مالک فرماتا ہے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، یہ وہ مہینہ ہے جس میں لوح محفوظ سے قرآن آسمان دنیا پہ نازل ہوا. اس مہینے میں زیادہ وقت قرآن کی تلاوت میں گزاریے. اللہ کے پیارے حبیب ہر رمضان میں قرآن کا دور کرتے جبرائیل علیہ السلام سے، اور جس سال آپ فوت ہوئے اس سال آپ نے دو مرتبہ قرآن کا دور کیا. افطاری کے وقت دعا کیجئے، کیونکہ افطاری کے وقت دعا مالک عز و جل قبول فرماتا ہے. اور صرف دعا ہی قبول نہیں فرماتا، اس وقت انسان کی گردنوں کو جہنم کے کڑوں سے آزاد کر دیتا. نظر دوڑائیے اپنے دائیں بائیں، کتنے ہیں وہ جنہوں نے پچھلا رمضان پایا اور اس رمضان کے آنے سے پہلے وہ ہمارے درمیان موجود. یہ اللہ کا خاص کرم ہے جس کو یہ مہینہ مل جائے. اب جو اس مہینے کو پا کر پھر بھی اپنے گناہوں کو نہ بخشوا سکے وہ بدنصیب انسان ہے. اور رمضان کے روزے کی نیت ضروری ہے، لیکن نیت کیسے ضروری ہے؟ زبان سے، دل سے. زبان سے کہنا بدعت ہے. جیسے نماز کی نیت ضروری ہے، لیکن کیسے نیت کرتا ہوں نماز؟ نہیں، آپ کے دل میں. اسی طرح فرض روزے کے لیے لازمی ہے آپ سحری کھاؤ، سحری کھاتے ہوئے آپ کی نیت ہو کہ میں یہ روزہ رکھ رہا ہوں. اور کچھ لوگ نیت کرتے ہیں، کسی کو یاد ہے؟ نویتو وبصوم غد، نویتو من شہر رمضان، نویتو وبصوم غد من شہر رمضان، میں کل کے روزے کی نیت کر رہا ہوں. اور سحری کب کی کھا رہا ہوں؟ نیت کب کی کر رہا ہوں؟ سحری کون سی کھا رہا ہوں؟ سحری آج کی کھا رہا ہوں، نیت کل کی کر رہا ہوں. اس کا مطلب ہے آج کا روزہ بغیر نیت کے، آج کا روزہ بغیر نیت کے. یہ ڈھگوسلے ہیں مولویوں کے، میڈ ان انڈیا، میڈ ان پاکستان، میڈ ان رائمنڈ مسئلے ہیں. یہ اللہ کے پیارے حبیب کی سنت نہیں ہے. فرض روزے کے لیے نیت ضروری ہے، لیکن نیت کا مقام دل میں ہے. زبان نیت کا مقام نہیں ہے. جہاں زبان سے اللہ کے نبی نے کی حج اور عمرے کے اندر، وہاں زبان سے کی جائے گی. اور جہاں زبان سے نہیں کی، نہ نماز میں زبان سے کی اور نہ روزے کے لیے زبان سے کی، تو وہاں زبان سے کرنا بدعت کہلائے گا. ہاں اگر آپ نے نفلی روزہ رکھنا ہے تو اس کے لیے نیت شرط نہیں ہے. اللہ کے پیارے حبیب کی زوجہ محترمہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا مومنوں کی ماں فرماتی ہیں اللہ کے نبی میرے گھر میں داخل ہوتے، پوچھتے عائشہ کچھ کھانے کے لیے ہے؟ میں کہتی اللہ کے پیارے حبیب کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے. تو آپ فرما دیتے کہ ٹھیک ہے، پھر میں روزے سے ہوں. نفلی روزہ بغیر نیت کے رکھا جا سکتا ہے، لیکن فرضی روزے کے لیے لازمی ہے کہ نیت کی جائے. اسی طرح مسافر ماہ رمضان میں سفر کی حالت میں ہو تو پھر اگر اس کو روزہ رکھنا مشقت تکلیف دے ہے تو اللہ نے آسانی دی ہے، اس میں نہ رکھا جائے. کیونکہ روزے میں، سفر میں روزہ رکھنا نیکی نہیں ہے اگر اس کی وجہ سے تکلیف، پریشانی، دکھ آتا ہے، اور اگر آسانی ہے تو رکھ لے تو کوئی حرج نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روزے کے ساتھ، صحابہ آپ کے ساتھ، فتح مکہ کے سال، مشقت کے سبب اثر کے بعد اللہ کے نبی نے روزہ افطار کر لیا. درد سننا اس حدیث کو اور پھر سوچنا. ہم عمل کرنے کے لیے دلیلیں ڈھونڈتے ہیں، مولوی صاحب نے کہا ہے، پیر صاحب نے کہا ہے، شاہ جی نے کہا ہے، شیخ جی نے کہا ہے، یہاں دیکھنا کون ہے اور کیا کر رہے ہیں. اللہ کے نبی عصر کے بعد، افطاری سے کچھ پہلے روزہ افطار کر لیتے ہیں. کچھ صحابہ سوچتے ہیں، کچھ مولویوں نے نہیں سوچا، صحابہ کرام نے سوچا کہ ہم بہادر ہیں، طاقت والے ہیں، کیوں نہ ہم روزہ پورا کر لیں. تاکہ پورا کریں گے تو جنہوں نے افطار کر لیا ان سے زیادہ اجر ملے گا نا، اور لڑائی اگر کرنی پڑی تو ہم بڑے بہادر ہیں، طاقت مند ہیں، ہمارے لیے لڑائی میں پریشانی نہیں ہوگی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر دی گئی، اللہ کے پیارے حبیب کچھ لوگ ایسے ہیں، اور یہ حدیث صحیح مسلم میں ہے، کچھ لوگ ایسے ہیں جو ابھی بھی روزے کی حالت میں ہیں. اللہ کے نبی نے ان کو شاباش نہیں دی، بلے بلے نہیں کہا کہ ٹھیک ہے کوئی نہیں. ان کی بھی سوچ ہے، وہ بھی صحابہ کرام ہیں، بڑے عالی مقام ہے. فرمایا سنو، اولئک العصاۃ،
اولئك العصاة اولئك العصاة جو محمد کی افطاری کے بعد ابھی تک افطار نہیں کر رہے سن لو یہ نافرمان ہے نافرمان ہے نافرمان ہے صحابی کی سوچ بھی دین نہیں حدیث کے آنے کے بعد اللہ کے نبی کے عمل کے آنے کے بعد تو کسی مولوی اور ملا کی سوچ کیسے دین بن سکتی ہے قرآن سامنے رکھے سورت یاسین پڑھ لی تو حرج کیا ہے گٹلیوں پہ آیت کریمہ پڑھ لی تو حرج کیا ہے ابے کا کل کروا دیا تو حرج کیا ہے حرج یہ ہے یہ سنت محمد کریم نہیں ہے اور کسی اور کی سوچ دین نہیں بنا کرتی ابو سعید فرماتے ہیں ہم لوگ نبی کریم کے ساتھ رمضان میں غزوے کے لیے جایا کرتے تو ہم میں سے بعض لوگ سفر میں روزہ رکھ لیتے بعض روزہ نہ رکھتے تو جو روزہ رکھے ہوئے ہوتے وہ افطار کرنے والوں کو برا نہ کہتے اور جنہوں نے افطار کیا ہوا ہوتا وہ روزہ رکھے ہوئے کو برا کسی کو کچھ نہ کہتے انہوں نے کہا تو نے بھی اچھا کیا اور تو نے بھی اچھا کیا یہ صحیح مسلم کی روایت ہے یعنی اگر سفر میں آپ روزہ رکھ سکو تو رکھ لو اور اگر نہ رکھ سکو تب بھی آپ کو اجازت ہے آپ بعد میں اس کی قضا دے دو اسی طرح بیمار دو طرح کا بیمار ہے ایک وہ بیمار جو دائمی بیمار ہے جس کی شفا کی امید نہیں ہے اللہ کے اختیار میں سب کچھ ہے لیکن بظاہر شفا کی امید نہیں ہے وہ روزانہ ایک غریب کو کھانا کھلائے اور جو اس حالت میں ہے کہ نہیں امید ہے اللہ اس کو شفا دے دے گا وہ پھر شفا یاب ہونے کے بعد اپنے روزوں کی قضا ادا کرے بیماری کے اندر روزہ رکھنا اگر اس کے لیے تکلیف دہ ہے پریشانی ہے مصیبت ہے تو وہ نہ رکھے اسی طرح کوئی بوڑھا ہے اور بیمار ہے اور وہ روزہ نہیں رکھ سکتا اس کو اپنی جان کا خطرہ ہے اس روزے کی وجہ سے تو وہ نہ رکھے بلکہ اپنے بدلے میں کسی مسکین کو کھانا کھلائے اگر بوڑھا باشعور ہے اور کبھی کبھی اس کا شعور ختم ہو جاتا ہے تو جب وہ باشعور ہوگا وہ روزہ رکھے گا نہیں رکھ سکتا تو ایک مسکین کو کھانا کھلایا جائے گا اور اگر وہ بے شعور ہے کبھی ہوش اس کی کبھی عقل ٹھکانے میں ہے کبھی ٹھکانے نہیں ہے تو جب ٹھکانے نہیں ہوگی اس وقت اس سے قلم اٹھا لی جاتی ہے وہ مجنون کے زمرے کے اندر داخل ہوگا اس کے لیے روزہ رہی ہے اسی طرح عورتوں پر ہر بالغہ عورت پر روزہ ہے ہاں اگر اس کو حیض یا نفاس کا خون شروع ہو جاتا ہے تو پھر اس کا روزہ نہیں ہے وہ ان دنوں کو گن لے اور جب اس کے رمضان کا مہینہ گزر جائے تو اپنے چھوڑے ہوئے روزوں کی قضا ادا کرے حمل والی عورت دودھ پلانے والی عورت اگر اس کے لیے پریشانی ہو مشکل ہو حمل میں اور دودھ پلاتے ہوئے تو وہ بھی چھوڑ سکتی ہے اور بعد میں اس کی قضا دے گی کچھ کام ایسے ہیں جن کے کرنے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے قصدن کھانے پینے سے منہ اور ناک کے ذریعے کوئی بھی غذا یا طاقت والی چیز ناک میں ڈالی جائے یا منہ میں ڈالی جائے قصدن کھایا پیا جائے تو اس سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے رات میں بیوی کے ساتھ ہم بستری مباشرت کرنے کی اجازت ہے لیکن اگر کوئی دن کے اندر یہ عمل کرتا ہے تو اس کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے اس پہ قضا دینا بھی ضروری ہے اور کفارہ بھی ضروری ہے کفارہ کیا ہے ایک صحابی آئے تھے نا کہ اللہ کے نبی ہلاک ہو گیا کیا ہوا میں حالت روزہ میں دن کے وقت بیوی سے بستری کر بیٹھا آپ نے کہا جاؤ 60 روزے رکھو کہندا تیر صبر نہیں ہوا 60 کتنے رکھاں گا 30 نہیں پورے کر سکا 60 کہاں رکھوں گا کہا اچھا ایک غلام آزاد کروا دو کہا اللہ کے نبی غریب آدمی ہوں کہاں سے آزاد کرواؤں کہا اچھا پھر 60 مسکینوں کو کھانا کھلاؤ کہا اللہ کے نبی مجھ سے بڑا مسکین اور کون ہے میں کس کو کھانا اور کہاں سے کھلاؤں آپ نے کہا بیٹھ جو اللہ کو ایسا نہیں کرے گا ایک صحابی آئے کھجوروں کے ٹوکرے لے کے اللہ کے نبی اللہ نام کا ہے بانٹا آپ نے کہا وہ کہاں گیا جو اپنی بیوی پر واقع ہوا کہا حاضر ہوں یا رسول اللہ کہا یہ کھجوروں کا ٹوکرا لے لو اور جا کر فقیروں میں مدینے کے غریبوں میں بانٹ دو تمہارا کفارہ ادا ہو جائے گا کھجور کا ٹوکرا اٹھا کے سر پہ رکھا رکھنے کے بعد کہنے لگا اللہ کے نبی ان دو پہاڑوں کے درمیان مجھ سے بڑا غریب کوئی بھی نہیں ہے فرمایا جاؤ اپنے بیوی بچوں کو کھلا دو تمہاری طرف سے یہ صدقہ بھی ہو جائے گا اور کفارہ بھی ادا ہو جائے گا قربان جائیں اللہ کی رحمتوں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کتنی محبت کرنے والے کتنا پیار کرنے والے اور اللہ اپنے مواحد بندوں کے لیے کس طرح آسان یہ کرنے والا بیوی سے ہم بوسوں کی نار ہو اور پھر منی نکل جائے یا انسان ہاتھ سے منی نکال دے اس سے بھی روزہ ٹوٹ جاتا ہے پچھنا لگوانے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے یا کسی اور طریقے سے اتنی ہی مقدار میں خون نکالا جائے تو اس سے بھی روزہ ٹوٹ جاتا ہے البتہ نکسیر پھوٹنے سے یا ہاتھ اور پیر میں زخم لگ جانے سے خون نکلنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا اسی طرح کسی بیماری کے ٹیسٹ کے لیے اگر سرنج بھر کے خون نکالا جائے تو شیخ ابن باز رحمۃ اللہ علیہ کا فتویٰ ہے کہ اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا قصدن قے کرنے سے ارادہ تن قے کرنے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے
جس کی قضاء ضروری ہے اور اگر اپنے آپ قے آگئی تو انشاءاللہ اس سے روضہ نہیں ٹوٹتا. ناک میں دوائی ڈالی جائے جس کی کڑواہٹ جس کا اثر جس کا ذائقہ حلق میں پہنچے اور حلق میں محسوس ہو تو اس سے بھی اس کا قضاء دینا ضروری ہے, اس سے بھی روضہ ٹوٹ جاتا ہے. بحالت روضہ سگریٹ نوشی کرنے سے بھی روضہ ٹوٹ جاتا ہے, پان کھانے سے بھی ٹوٹ جاتا ہے. کچھ تو مولویوں کے فتوے ہیں کہ روضہ رکھو سحری کر لو پھر پان منہ میں رکھو. بڑے پیارے پیارے زیور, بہشتی زیور اور یہ زیور اور وہ زیور مولوی صاحب لکھتے ہیں اس میں, منہ میں پان رکھو بس پی کو اندر نہ جانے دو, تمباکو کو اندر نہ جانے دو, تھوک بار پھینکتے رہو چل جائے گا کام ہو جائے گا. پان کھانا سگریٹ پینا روزہ ٹوٹ جاتا ہے, بیڑی کھانے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے, اور یہ بغیر روزے کی حالت میں بھی کھائے جائیں تو یہ عمل حرام ہے, یہ کام حرام ہے. بلا اختیار بحالت روزہ احتلام اگر کسی کو ہو جائے تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا. بحالت روزہ بلا اختیار قے ہو جائے تو روزہ نہیں ٹوٹتا. بغیر اختیار کے حلق میں پانی چلا جائے, مٹی چلی جائے, مکھی چلی جائے, مچھر چلا جائے, اس سے بھی روزہ نہیں ٹوٹتا. بھول کر انسان کھا پی لے تو اس سے بھی روزہ نہیں ٹوٹتا, اور نہ ہی اس پر قضاء واجب ہوتی ہے. اور طلوع فجر کے بارے میں, صبح صادق کے طلوع ہونے میں ابھی کسی کو شک ہے کہ پتہ نہیں صبح ہوئی ہے نہیں, وہ جلدی جلدی دو چار لقمے کھا رہا ہے اور بعد میں پتہ لگتا ہے کہ یہ تو یہ ہوگی, اگر شک کی حالت میں کچھ کھا پی لیا تو اس سے بھی انشاءاللہ روضہ نہیں ٹوٹتا. رات کو احتلام ہو گیا یا بیوی سے مباشرت کی, اب صبح سحری کا وقت ہو گیا, اب اتنا ٹائم نہیں ہے کہ پہلے سحری کروں یا پہلے غسل کروں, سحری کر لی غسل نہیں کیا تو کوئی حرج نہیں, روزہ اس کا ٹھیک ہے, کیونکہ غسل کرنا شرط ہے کس کی؟ نماز کی. سحری کھانے کی شرط نہیں ہے. مسواک کی طرح پیسٹ کرنے سے بھی روزہ نہیں ٹوٹتا, ہاں یہ خیال کرنا چاہیے کہ پیسٹ حلق میں اور پیٹ میں نہیں جائے. کان یا آنکھ میں ڈالی جانے والی دوا سے روزہ نہیں ٹوٹتا, اس لیے کہ یہ دوائیں کان تک نہیں پیٹ تک نہیں پہنچتی, لیکن ہاں اگر حلق میں اس کا ذائقہ محسوس ہو تو پھر احتیاط بہتر. یہی ہے شیخ ابن باز رحمہ اللہ کا فتویٰ ہے کہ انسان کو قضاء دے لینی چاہیے. بیوی سے بوسو کنار ہونے سے روزہ نہیں ٹوٹتا, لیکن بوسا لیتے ہوئے اگر شہوت غالب ہونے کا ڈر ہو خطرہ ہو تو پھر بوسا دینا مکروہ ہے. یہ تمام وہ اعمال ہیں جو رمضان کے اندر ایک اہل ایمان پر واجب ہیں. آئیے اب تھوڑی سی بات کر کے اپنی بات کو ختم کرتے ہیں کہ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی تین حدیثیں ہماری نظروں سے گزری, ہم نے سنی اور پڑھی, اور وہ کیا ہے؟ من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبی, جو انسان رمضان کے روزے رکھتا ہے حالت ایمان اور ثواب کی امید سے اللہ اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. من قام رمضان, جو رمضان میں قیام کرتا ہے نیکی کی امید ہے اور ثواب کی امید ہے اور اللہ کے لیے حالت ایمان میں یہ عمل کرتا ہے, اس کے گناہ بھی معاف ہو جاتے ہیں. اور تیسری حدیث, جو لیلۃ القدر میں قیام کرتا ہے, شرطیں وہی دو ہیں, ایمان برابر ہو, ایمان پورا ہو اور ثواب کی امید ہو, اللہ اس کے گناہوں کو بھی معاف کر دیتا ہے. روزہ ہو یا کوئی اور عمل ہو, اس کی قبولیت کی دو شرطیں ہیں. پہلی شرط, وہ روزہ کیسے ہو, وہ عمل کیسے ہو, وہ عمل محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں ہو, آپ کی اطاعت میں ہو, جیسے آپ نے کیا ویسے کیا جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میری امت اس وقت تک عزت دار رہے گی, با عزت رہے گی جب تک افطاری کرنے میں کیا کرے گی, ستارے کا انتظار کرے گی نا, جب تک جلدی کرے گی, جب تک افطاری کرتے ہوئے جلدی کرتی رہے گی یہ امت غالب رہے گی. اور جب, اب ہمارا حال کیا ہے, ہمارے ہاں جلدی ہے یا تاخیر ہے؟ پاکستان کے اندر, انڈیا کا تو مجھے نہیں پتا, پاکستان کے اندر اخبارات میں چھپتا ہے غروب آفتاب مثال کے طور پہ 6 بجے, ٹھیک ہے, تو پھر آگے لکھا ہے فقہ حنفی کے مطابق 6:05, فقہ جعفری کے مطابق 6:15. وہ ستارہ دیکھ کے کرتے ہیں, یہودیوں سے برادری ہے نا, ملتی ہے رشتہ داری, تو وہ ستارہ دیکھ کے افطار کرتے ہیں. اب یہ 5 یا 15 منٹ تاخیر افطاری میں کس چیز کی, پتہ کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں جی احتیاطاً ہم یہ کام کرتے ہیں کہ ہم تو یہ سمجھے کہ افطار غروب ہو گیا اور وہ غروب نہ ہوا تو احتیاط یہ ہے کہ 5 منٹ صبر کر لو. آپ جس کو احتیاط کہہ رہے ہیں, رسول اللہ کو یہ احتیاط معلوم نہیں تھی؟ آپ نے کیوں کہا کہ جلدی کرو؟ اور جب تک جلدی کرتے رہو گے غالب رہو گے. ہر عمل قبولیت کی پہلی شرط, وہ عمل سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق ہو, اور نمبر 2, وہ عمل کس لیے ہو؟ اللہ کی رضا کے لیے ہو.
اللہ کے پیارے حبیب تھی دو چیزیں بیان کر رہے ہیں کہ اللہ کی رضا ہو اخلاص ہو عمل میں ثواب کی امید ہو اور حالت ایمان میں ہو یہ تمام فوائد جو آپ نے سنے یہ تمام فوائد جو آپ نے سنے یاد کر لیجئے ان رمضان کے فوائد کو پانے والا وہ ہے جس کا ایمان درست ہے جس کا توحید کا عقیدہ درست ہے جو لا الہ الا اللہ کو سمجھتا ہے اور جس کے عقیدے میں شرک ہے اس کا ایمان درست نہیں ہے وہ اگر اللہ کے علاوہ غیروں کو پکارتا ہے رمضان کے روزے بھی رکھتا ہے یا علی مدد کی صدائیں بھی لگاتا ہے رمضان کے روزے بھی رکھتا ہے یا رسول اللہ مدد کے نعرے بھی لگاتا ہے رمضان کے روزے بھی رکھتا ہے قبروں کا طواف بھی کرتا ہے قبروں پہ سجدے بھی کرتا ہے پیروں کو عالم الغیب بھی مانتا ہے پیروں کو داتا اور گنج بخش بھی کہتا ہے تو اس کا ایمان ناقص ہے یہ مشرک ہے اس کا عمل برباد ہے تم تو ثواب کی امید لے کر روزہ رکھ رہے ہو تم تو اللہ سے یہ امید رکھتے ہو کہ روزہ رکھنے سے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر کے ہمیں جنت عطا کر دے گا لیکن یاد کر لیجئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لعن اللہ لعن اللہ من ذبح لغیر اللہ جو اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے ذبح کرتا ہے کسی اور کے لیے خون بہاتا ہے وہ کسی پیر کے نام پہ ہو کسی درگاہ کے نام پہ ہو کسی مندر کے نام پہ ہو کسی پتھر کے نام پہ ہو کسی درخت کے نام پہ ہو کسی حضرت کی چادر ہو گیارہویں والی سرکار کے نام پہ ہو غیر اللہ کے لیے نظر و نیاز دینے والا اللہ کی عبادت میں شرک کر رہا ہے اس کا ایمان درست نہیں روزہ فائدہ دے گا جس کی توحید درست ہو جو پوجے اللہ کو جو پکارے اللہ کو جو مانگے اللہ سے جو ڈرے اللہ سے جو امید اللہ سے لگائے جو بھروسہ اللہ پہ کرے جو ان عبادات کے امور میں سے کسی اور سے تعلق رکھتا ہو اس کا عقیدہ توحید والا درست نہیں ہے یہ جب بھی مرے گا اس کے لیے جہنم کا دروازہ کھلا ہے کیوں لا یغفر ان یشرک بھی یہ باتیں جذباتی باتیں نہیں ہیں اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں رسول کے منبر سے یہ بات کہتا ہوں جو انسان حالت توحید میں نہیں وہ رمضان کے روزے رکھے وہ حج کرے وہ زکات دے وہ جہاد کرے وہ صدقہ دے وہ خیرات کرے لا یغفر ان یشرک بھی وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَنْ يَشَاءُ اللہ نے مشرک کا کوئی عمل بھی قبول نہیں کرنا اس کے جس انسان نے اللہ کے ساتھ شرک کیا ہو سارے گناہ معاف ہو سکتے ہیں شرک کا گناہ معاف اِنَّهُ مَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ حَرَّمَ اللَّهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةِ جو شرک کرتا ہے یا علی مدد کہنا شرک ہے یا رسول اللہ مدد کہنا شرک ہے یا بہاول حق بیڑا دھک شرک ہے غیر اللہ کو پکارنا شرک ہے غیر اللہ سے مانگنا شرک ہے غیر اللہ سے اولاد کا سوال ہو خواجہ نہ دے گا تو اور کون دے گا اس سے رزق کا سوال ہو اس سے مال کا سوال ہو اس سے شفا کا سوال ہو غیر اللہ کو پکارنا غیر اللہ سے مانگنا غیر اللہ پہ امیدیں لگانا غیر اللہ کے نام کی نظر و نیاز دینا ان کے نام کی ذبح اور قربانی کرنا یہ شرک کے عمل ہے جو یہ عمل کرتا ہے اس کا روزہ اس کے لیے کوئی فائدہ مند ثابت نہیں ہو سکتا اپنے ایمان کو درست کیجئے رمضان آ رہا ہے رمضان کی بہاریں رمضان کی نیکیے رمضان کی فوائد فائدہ کس کو دیں گی جو توحید میں سیدھا ہوگا جس کے عقیدے سیدھے ہوں گے جو دین کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کو سمجھے گا توحید اللہ کا یہ دیا ہوا عقیدہ توحید عقیدہ وحدانیت قرآن کی آیات کے ذریعے اس نے سمجھا ہوگا شرک سے اس کا دامن پاک ہوگا کیونکہ مالک کہتا ہے یبن آدم اے آدم کے بیٹے لو بالغ الذنوب عنان السماء تیرے گناہ زمین و آسمان کے غیب میں بھر جائیں آسمان سے ٹکرا جائیں تو پھر میرے پاس آئے میری تیری ملاقات ہو ایک شرط کے ساتھ ایک شرط کے ساتھ لا تشرک باللہ شیئا تو نے اللہ کے علاوہ کسی اور کو داتا گنج بخش غوث آدم فریاد رس بچے دینے والا اولاد دینے والا رزق دینے والا حکومتیں دینے والا بری کرنے والا نہ پکارا اور سمجھا ہو شرک نہ کیا ہو میں تیرے سارے گناہوں کو نیکیوں میں بدل کے تجھے دے دوں گا ولا ابالی مجھے پرواہ بھی نہیں ہوگی شرط یہ ہے رمضان کے روزوں کی قبولیت کی پہلی شرط آپ نے لا الہ الا اللہ کو سمجھا ہو اور جو لا الہ الا اللہ کو سمجھتا ہے وہ قبروں کے سامنے کالے جھنڈے کو دیکھ کے زمین پہ جھکا نہیں کرتا وہ جانتا ہے یہ تو بندے ہیں عباد امثالکم جن کو تم پکار رہے ہو یہ تو بندے ہیں ان کے ہاتھ میں نفع نقصان ہوتا تو اپنا غسل تو خود کر لیتے اپنا کفن تو خود پہن لیتے اور دوسری شرط اس نے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو سمجھا ہو اس نے دین جانا ہو کہ ہر کسی کی بات
جھوٹی ہو سکتی ہے غلط ہو سکتی ہے ٹھوکر ماری جا سکتی ہے سوائے امام اعظم امام کائنات قائد اعظم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات جھوٹی ٹھکرائی رد نہیں کی جا سکتی کائنات میں ہر بندہ جھوٹ بول سکتا ہے محمد سچ بولتے ہیں کیوں ہر بندہ اپنی مرضی سے بولتا ہے محمد رب کی مرضی سے بولتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم جس نے دین اسلام کو سمجھا ہو دین اسلام نام ہے دو چیزوں کو پوجو عرش والے کو پوچھو مدینے والے کو عرش والے کے علاوہ کسی کی پوجا نہیں کی جا سکتی پوجا کرنے کا طریقہ محمد کے علاوہ کسی سے پوچھا نہیں جا سکتا اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم